نہیں معلوم کہ ہماری موت کیسے ہوگی، نہیں معلوم کہ کیا اکبر الدین اویسی کو بھی زہر دے کے جیل میں مار دیا جائے گا، یا نہیں معلوم کہ اسد الدین اویسی اکبر الدین اویسی کو بھی جیل میں ڈال کر دوا خانے کو بتانے کے نام پر گولی مار دی جائے، نہیں معلوم. مجھے امید ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی نہیں معلوم. مجھے یقین ہے کہ نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی نہیں معلوم. ارے غور کرو، تھوڑی دیر کے لیے اپنی آنکھوں کو بند کر کر تصور کر کے دیکھ لو. مجلس نہیں، اویسی برادرز نہیں، یہ کارکن نہیں، یہ صدور و معتمد نہیں، تو پھر ہمارا کون ہے؟ یہ تھوڑی دیر کے لیے آنکھ بند کر کے غور کرو.